Sabik jaye bazar
अल्लाह को देखा तो नहीं है। दीद के सो मयसर तेरी जात की, दीद के सो मयसर तेरी जात की, लाख मूसा ने तुझसे मना जात की, फिर भी तूने ज्ञान से मुलाकात की, छुपके पर्दे में की जब कभी बात की, और मोहम्मद से की, और मोहम्मद से भी मधु गुफ्तगू। افسوس ہوگا بات سمجھ میں بھی یار بندہ بولے نا، گفتگو کب خدائی کے لہجے میں تھی، کب بھلا کبریائی کے لہجے میں تھی، تکبر سی اللہ کو زیبا ہے تو کب تکبر بڑائی کے لہجے میں تھی، یا تو ہر بات بھائی کے خدا پتا ہے، خدا پتا ہے، خدا پتا یہ
قسم کے حسن امداد صاحب جنہوں نے اس کلام کو لکھا ان کو مولا علیہین وہ جگہ تا فرمائے اور مجھ سے پہلے ظاہر یہ کلام کئی لوگوں نے پڑھا لیکن لدیم رضا صاحب نے پڑھا تھا مجھے کہ ذاتی طور پر پسند ہے اکثر لوگ فرمائش کرتے ہیں تو اس کلام سے سب کے مولا ان کو بھی لمبی عمر عطا فرمائے اللہ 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 سے پہلے یہاں آ گئے کیا علی ہم سے پہلے یہاں آ گئے توڑ کر سب حدود مکان آ گئے توڑ کر سب حدود مکان آ گئے یا میرے ساتھ ہی مثل جا گئے چھوڑ آئے کہاں کوئی نہیں ہے مثال سے
چاہے لکھ دو علی کے باب میں جو چاہے لکھ دو محبت کی سرا کوئی نہیں ہے مثال سیدا کوئی Yeah.
کی خواہش بھی تھی، بی بی کی دعا بھی تھی. بیٹی کی تعظیم محمد کیوں کرتی تھی سوچو ذرا، دین کو جو شبیر ملا ہے یہ ہے بنایا کی. مولا قبول فرمائے، بلکہ قبول ہی فرمایا سیدنے اس کو، کہ قول معصومین کی روشنی میں مولا معصومین فرماتے ہیں کہ ہمارے فضائل کے درمیان تمہاری آنکھوں میں آنسو آ جائیں تو یقین کر لینا ہم تمہاری بزم میں آ گئے ہیں. اس خدمات کو آپ جتنے حاضر بیٹھے ہیں والی امیلے سے سکی خدمات کو مولا قبول فرمائے، بخاری صاحب کو عزیز توفیقات میں اضافہ فرمائے. جس وقت بی بی سیدہ کی شہادت سے پہلے بی بی نے کچھ وصیت کی تھی، اس وصیت کو مد نظر رکھتے ہوئے شعر پیش کر رہا ہوں. اپنے جیسا ایک بسر اس راستے مانگا سمجھ کے سنیے گا. آپ صاحب نے مجھے داد دی، لیکن اس منتر کو خاص سننے کا مزہ ہے. پوری معرفت میں ڈوب کے آنکھوں میں آنسو رہے خوشی کے، سماعت کیجیے گا. سورا سورا زہرا کا ہے آیت آیت زہرا کی. علامہ اقبال کا بہت مشہور شعر ہے، اسلام کے دامن میں اور اس کے سوا کیا ہے، ایک ضرب ید اللہ ایک سجدہ شبیر. اسی کی روشنی میں کلام تقی نوغانی صاحب نے ہندوستان کے شاعر لکھا، یہ شعر اس کی روشنی میں پیش کر رہا ہوں. ضربت ہے در سجدہ سرور پرچم غازی زندہ باد، ضربت ہے در سجدہ دشمن کی نظروں سے اپنی آنکھوں کو محفوظ رکھو، دشمن کی نظروں سے اپنی آنکھوں کو محفوظ رکھو، کیونکہ تمہاری آنکھوں میں خاص امان زہرا کی. سورا سورا زہرا کا ہے آیا
سورہ لفظوں کی برسات ہوئی میری طرح فرحان بھی تو کرتا ہے عبادت سہرا کی یہ فضیلت میری شہزادی کی پوری دنیا جانتی ہے پوری دنیا مانتی ہے نہیں جانا نہیں مانا تو چند مسلمانوں نے کہ جن پر رسول خدا کے بہت احسانات تھے مگر نہیں سمجھے مقام سیدہ نہیں جانا مقام سیدہ خدا لعنت کرے ہر اس شخص پر کہ جس نے بیوی کا دل نکالا ہے جو بیوی شہادت میں ملوث تھا جس نے شہزادی کونین کا دل دکھایا جس نے رسول کا دل دکھایا علی کا دل دکھایا خدا کی لعنت تا قیامت ماتمی کلام پڑھ رہا ہوں لیکن شروع میں آپ نے سامنے بیٹھ کر ماتم کرنا ہے کریا کرنا ہے یہ کلام ہے جو ابھی میں نے پڑھا بھی ہے ایک پوری شہادت کا سلسلہ بیوی سے علاقہ ہے جب میں آپ سے کہوں گا آخر میں آپ کھڑے ہو کر ماتم کیجیے گا کوئی ماتمی نہیں ہوگی ابھی بیٹھ کے ماتم کیجیے گا کریا کیجیے گا ہائے مظلومہ فاطمہ زہرا سن کا تجھے قلب روتا
Yeah.
آیا کہ جب بی بی نے کہا اپنی کلی اس اسما سے کہ اسما میں اپنے حجرے میں جا رہی ہوں جب تک میری عبادت کی آواز تمہارے کانوں میں آتی رہے سمجھ جانا کہ فاطمہ اس دنیا میں موجود ہے اور جب میری عبادت کی آواز تمہارے کانوں تک نہ آئے تو یقین کر لینا فاطمہ اپنے بابا سے جا ملی ہے فاطمہ اپنے رب حبیبی سے جا ملی ہے کہا کہ میرے بعد جب حسنین گھر پر آئیں گے حسن حسین گھر پر آئیں تو ان کو میری شہادت کی خبر نہ دینا ان کو پہلے کھانا کھلانا اس کے بعد ان کو بتانا کہ میں شہید ہو گئی ہوں تمہاری ماں دنیا سے جا چکی ہے بس جب حسنین آئے ہیں مولا حسن اور مولا حسین آتے ہیں تو گھر میں تلاش کرتے ہیں اماں کہاں ہے ابا کہاں ہے حسنہ کہتی ہے مولا آپ پہلے کھانا کھا لیجیے کہاں آپ جانتی نہیں کہ کبھی حسین نے کبھی حسن نے ماں کے بغیر کھانا کھایا ہے جب تک ہماری ماں ہمیں کھانا نہیں کھلاتی اپنے ہاتھوں سے ہم کھانا نہیں کھاتے ارے کس قیامت کے ساتھ کس قیامت کے ساتھ بتایا کس قیامت کے ساتھ بتایا تھا اسما نے اپنے سر تماتم کرنا گریہ کرنا بڑی قیامت کا شیر بننے لگا ہوں کھانا
کھل کے آواز شہیدی سن کے آواز شہیدی کھل گئے بندے کفر بولی بی بی ہاتھ اٹھا کے آ میری گل ہے ہر دے رہی ہے صدا سیدہ طاہرہ
رسول کے بعد ستم کی ہو Thank you.
تسلسل میری فرمائشیں میں پیش کروں گا, سب آدمی ساتھ دیجیے گا مل کر سب. سیدہ طاہرہ, سیدہ طاہرہ, سیدہ لوٹائی فاطمہ,
دربار سے لوٹ آئی فاطمہ. اس بات کا نہیں غم جاگیر چھین لی, اس بات کا نہیں غم جاگیر چھین لی. رونا تو یہ ہے تم نے, رونا تو یہ ہے تم نے, جھٹلائی فاطمہ پیش کر رہا ہوں. اس کے بعد ان شاء اللہ 20 مارچ کو ٹاؤن شپ میں مغرب کے بعد نو خانی ہے, اور 22 مارچ کو جعفری کالونی میں, اسی طرح 26 مارچ کو میں نازل حسین میں, اور 27 مارچ کو علاقہ نواب صاحب میں. تو ان شاء اللہ جہاں جہاں بھی ہوا اور جو فرمائشیں بھی رہ گئی کوشش کروں گا ان مقامات کو پڑھوں. جس طرح ماتمی حضرات کریا کرنے والے تمام مومنین اس وقت یہاں پر تشریف فرما ہے, بیوی کی بارگاہ میں حاضر ہوئے, وہاں بھی کوشش کیجیے گا کہ وہاں بھی آئیں اور اسی طرح اور سب پیش کریں. یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین Thank you.
तेरी भेड़ के हत्था पे شہادت جب مولا حسین ماں کی میت کے قریب نہ آئے وقت شہادت جب مولا حسین ماں کی میت کے قریب نہ آئے تو مولا علی نے پوچھا کہ حسین کیا ماں سے خفا ہو؟ کہا بابا میری ماں فخر مریم ہے، میں فخر عیسیٰ ہوں. جب مریم صدا دے سکتی ہے اور عیسیٰ آ سکتے ہیں تو میری ماں مجھے کیوں نہیں بلا سکتی؟ جب تک میری ماں مجھے نہیں بلائے گی حسین نہیں آئے گا. بس یہ سننا تھا، عرش الہی گر پڑا، بندے کفن ٹوٹ گئے. زہرا بی بی کی صدا آئی، آ میرے حسین میرے پاس آ جا. بی بی نے بچپن سے لے کر شہادت مولا حسین تک مولا حسین کا ساتھ نہیں چھوڑا. یہ ماں جب وقت رخصت اپنی ماں کے قبر پر آئے ہیں 28 رجب کو، جب قافلہ رواں ہوا کہ ماں مظلوم بیٹے کا آخری سلام قبول کیجئے، تو بی بی زہرا نے کہا حسین تو اکیلا نہیں جا رہا، یہ ماں میرے ساتھ ہے. اکبر کی لاش ساتھ اٹھائے گی، عباس کے بازو اٹھائے گی. اے حسین تجھ پر خنجر چلنے نہیں دوں گی، اپنے ہاتھوں کو خنجر کر. ہاں کس حال میں دیکھا ہے اسے در
یا رب
خاص مقام کے لیے خود بی بی زہرا عرش سے زمین پر آئی تھی. بہت قبولیت کا شعر ہر جگہ کہتا ہوں, اسی شعر پہ آنسو بہے تو میں نے کربلا کی دعا کی اور میں کربلا گیا تھا اور بار بار جاتا ہوں. آپ بھی دعا کریں آنسو کے صدقے آپ سب کو مولا کربلا کی زیارت نصیب فرمائے. کس مقام کون سے معراج دیکھنے جاتے ہیں جہاں پر خود جناب زہرا آئی ہے, کون سی جگہ ہے؟ کس سجدہ جہاں کیا تھا فرمائے.
اتنی کمفرٹ آتا تھا ہمارے علی کا بخاری صاحب کے بھی کہ وہ اپنے مختلف پروگراموں میں جو بتایا انہوں نے کہ مجلسوں میں اور جشن میں مولا حسین کی زیارت کے لیے کئی لوگوں کو بھیجتے ہیں، مولا ان کو اتنا دے کہ پاکستان دنیا کا ہر شخص جو ہے کربلا کی زیارت کے لیے جائے، ہم سب کو مولا اتنا عطا فرمائے کہ ہم زائرین کو اپنی طرف سے لے کر جائیں، آپ بھی لے کر جائیں، ہم بھی لے کر جائیں، کربلا عام کریں، وہاں جانے کے بعد خود رامی بن جائیں۔ ہمارے بھائی کاروان میں جلو روام سب ایک سر کہا کرتے کہ کربلا سے جانے کے بعد رامی بن کر جانا اور جا کر بتانا تم نے کیا کیا دیکھا، کوئی تم سے پوچھے کربلا میں کیا ہے تو تم راوی بن کر بتانا۔ ہم نے وہ مقام بھی دیکھا جہاں اکبر کے بچی لگی تھی، ہم نے وہ مقام بھی دیکھا جہاں اکبر کا گلا چھلا تھا، ہم نے وہ مقام بھی دیکھا جہاں بی بی اوجڑی تھی، ہم نے وہ مقام بھی دیکھا جہاں جس دن پر زینب کھڑی ہو کر بھائی کی شہادت کا منظر دیکھ رہی تھی، ہم نے وہ مقام بھی دیکھا جہاں حضرت عباس کے بازو قلم ہو گئے، ہم نے وہ مقام بھی دیکھا جہاں سکینہ کی آس ٹوٹ گئی، ہم نے وہ مقام بھی دیکھا جہاں وقت کا امام آ کر گریا کرتا ہے۔ آئیے دعا کیجیے سب کے لیے، فرحان لفظ میری امام کا ظہور اور بی بی روزے کی تعمیر ہو، ہم امام کے ساتھ ساتھ بھی کر رہا ہوں، بڑا دعا کیجیے ہاتھ بند کر کے مصر میرے ساتھ دہرائیے، یا رب حق زہرا کافی پیے عطا ہو مرنے سے پہلے، یا رب دیدار امام زمان علیہ السلام باوا السلام